السلام علیکم ناظرین، ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، یوٹیوب چینل آنر سٹوڈیو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی کڑے بیل کے آئیکن کو آل پر سیلیکٹ کریں تاکہ اس طرح کی مزید مزیدار ویڈیوز آپ لوگوں کو براہ راست مل سکے۔ وطن تے دکھی سکھ بھوگ لے سا بھاوے پورا سال نایا وے ہٹے جڑ جلیل تو وطن تے اے میرے دشمن نال نایا سرگیاں السلام علیکم ناظرین، ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، یوٹیوب چینل آنر سٹوڈیو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی کڑے بیل کے آئیکن کو آل پر سیلیکٹ کریں تاکہ اس طرح کی مزید مزیدار ویڈیوز آپ لوگوں کو براہ راست مل سکے۔ ترجمة